अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप सबका इस्तकबाल है उर्दू सफ़र में। आज हम हमारी किताब जो है 8वीं जमात की उसका सबक नंबर 23 यानी 23 पढ़ने जा रहे हैं, जो सफ़ा नंबर 124 124 पर है। ये है गज़ल के बारे में। आपने जैसे नज़म पढ़ ली और भी जैसे वो पढ़ ली, रुबाई वगैरह पढ़ ली, कसीदा, ये सब आप जानते होंगे। गज़ल जो है ये भी उर्दू अदब की एक ख़ास सिन्फ़ है, ठीक है। और गज़ल की असली मायने है महबूब से बातें करना। बुनियादी तौर पर गज़ल में इश्कियाँ बातें बयान की जाती हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता गज़ल में दूसरे मज़ामीन भी बयान किए जाने लगे। आज इस सिन्फ़ सुख़ुन में हर तरह के मज़ामीन बयान किए जाते हैं। गज़ल का हर शेर अपने मफ़हूम के एतबार से मुकम्मल होता है। गज़ल में उमूमन 5 या 7 अशार होते हैं, लेकिन बाज़ गज़लों में ज़्यादा अशार भी मिलते हैं। किसी गज़ल के तमाम अशार मौजू के लिहाज से आपस में यकसा हों तो उसे गज़ल मुसलसल कहते हैं। गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफ़ियाँ हों मतला कहलाता है। गज़ल में एक से ज़्यादा मतले भी हो सकते हैं। गज़ल बग़ैर मतले की भी हो सकती है। गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है मक़ता कहलाता है। ठीक है, आपको ये बातें याद रखनी है। इस तरह के सवाल भी आ जाते हैं कि मतला क्या होता है, मक़ता क्या होता है। तो मतला जो होता है वो पहला शेर होता है जिसमें हम काफ़ी अल्फाज यानी राइमिंग वर्ड्स होते हैं, और आखिरी जो होता है जिसमें शायर अपना नाम इस्तेमाल करते हैं, जिससे पता चलता है कि इन शायर की गज़ल है, वो मक़ता होता है। चलिए, गज़ल अव्वल, ये पहली गज़ल हम पढ़ने जा रहे हैं। शेख इब्राहिम ज़ौक़ दिल्ली में पैदा हुए। वो शाह नसीर के शागिर्द थे। बहादुर शाह ज़फ़र के उस्ताद थे। बहादुर शाह ज़फ़र ने उन्हें ख़ाक़ानी हिंद के ख़िताब से नवाजा था। ज़ौक़ ने गज़ल और दीगर असनाफ़ सुख़ुन में तबाह आज़माई की और कसीदा गोई में भी ख़ास शोहरत हासिल की। गज़लों में इनकी फ़िक्र ज़िंदगी के हक़ाइक़ और फ़लसफ़े को मुहीत होती है। दर्ज झैल गज़ल में भी यही फ़िक्र गालिब है। ठीक है, ये इनका इंट्रोडक्शन आ गया शायर का। और जैसे ये निशान नाम के ऊपर लगे हुए होते हैं ना, इससे पता चलता है कि ये शायर का तखल्लुस है। नसीर और ज़फ़र ये सब लगा हुआ है। ज़ौक़, इसके ऊपर जो निशान है तखल्लुस मतलब के तौर पे इस्तेमाल होता है। चलें गज़ल पढ़ लेते हैं। बहुत मशहूर गज़ल है। ये है ज़ौक़ की गज़ल है, शेख इब्राहिम ज़ौक़ की। लाई हयात आए क़ज़ा ले चली चले, अपनी खुशी न आए न अपनी खुशी चले। हो उम्र ख़िज़र भी तो हो मालूम वक्त मर्ग। कहीं ये भी लिखा हुआ है हो उम्र ख़िज़र भी तो कहेंगे बवक्त मर्ग। हम क्या रहे यहाँ अभी आए अभी चले, हमसे भी इस बिसात पे कम होंगे बदकुमार। जो चाल हम चले निहायत, जो चाल हम चले सो निहायत बुरी चले। नाजा न हो खिर्द पे, जो होना हो वही हो। दानिश तेरी ना कुछ मेरी दानिशवरी चले। दुनिया ने किसका राह फ़ना में दिया है साथ, तुम भी चले चलो यूं ही जब तक चली चले। जाते हवाए शौक़ में है इस चमन से ज़ौक़, अपनी बला से बाद सबा अब कभी चले। ठीक है, ये जो गज़ल है इसमें शायर ने जो है ना दुनिया की बेसबाती के बारे में बताया है कि दुनिया जो है ना, हर कोई जो यहाँ पर आया उसको जाना है, और जब तक ये चल रही है हम चल रहे हैं, और जब हमारे मौत का वक्त आएगा तो हम भी यहाँ से चले जाएंगे। और एक एक लाइन का मैं बता देती हूँ। हयात का मतलब है ज़िंदगी। जब ज़िंदगी हमें लाती है दुनिया में तो हम आ जाते हैं, और क़ज़ा का वक्त आता है यानी मौत का तो हम चले जाते हैं, और इसमें हमारी खुशी नहीं होती, हमारा कोई बस नहीं चलता, हमारी कोई कोशिश नहीं होती। और अगर उम्र ख़िज़र का मतलब ये है कि एक वो हैं हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम, उनके बारे में ये कहा जाता है कि उन्होंने आब हयात पिया हुआ है और वो क़यामत तक ज़िंदा रहेंगे। उनकी बहुत तवील उम्र है। तो अगर इतनी भी उम्र मिल जाए इंसान को, बहुत लंबी उम्र मिल जाए, तब भी वो यही कहेगा मौत के वक्त कि हम क्या रहे यहाँ में, तो पता ही नहीं चला बिल्कुल, हम अभी आए और अभी चले, ऐसे ही महसूस होगा। मतलब ज़िंदगी हमेशा मुख्तसर ही लगती है। और हमसे भी इस बिसात पे कम होंगे बदकिमार, जो चाल हम चले सो निहायत बुरी चले। बदकिमार का मतलब है किमार जुआ है, और बिसात का मतलब शतरंज का चौखटा, यहाँ मुराद दुनिया है। और बदकुमार का मतलब ऐसा खिलाड़ी जो हुनरमंदी से जुए की चाल ना चल सकता हो। तो इस लिहाज से इस शेर का मतलब ये हुआ कि इस दुनिया में ऐसे भी लोग हैं और हम हैं जो हमने जो भी काम किया बेकार ही किया, हमने कोई ख़ास काम नहीं किया, हमने जो चाल चली बुरी ही चली, और हम मतलब किसी भी उसमें कामयाब नहीं हो सके। कोई खेल हमसे खेला नहीं गया, कोई सलाहियत हमें नहीं है, और हम मतलब ऐसे हैं कि हमने कोई काम ठीक ठाक नहीं किया।
نازا نہ ہو خرد پہ جو ہونا ہو وہی ہو. ہاں یہ والا جو شعر ہے اس شعر کا یہ مطلب ہے کہ ہم جیسے اپنی عقل پر اگر غرور کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم بہت سمجھدار ہیں بہت عقل مند ہیں، لیکن یہ ہماری عقل مندی ہمارا کب تک ساتھ دے گی؟ بس جب موت کا وقت آ جائے گا تو ہماری کوئی عقل مندی ہمارے کام نہیں آئے گی، ہماری عقل ہمارا شعور سب جو ہے مار کھا جائے گا موت کے آگے، اور موت کے آگے بس سب چیزیں ہماری ختم ہو جائیں گی. دنیا نے کس کا راہ فنا میں دیا ہے ساتھ، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اس دنیا میں جو بھی آیا ہے اس کو ایک دن ایسا آئے گا کہ جانا ہی ہے. جب تک زندگی چل رہی ہے چلاتے چلو، اور جب زندگی ختم ہو جائے گی تو اس فنا ہونے والی دنیا سے ہمیں جانا پڑے گا. فنا کا مطلب ہے جو مٹنے والی ہے، ٹھیک ہے. یعنی یہ جو دنیا ہے اس کا نظام یہی ہے کہ جو دنیا میں آتا ہے اس کو جانا بھی ہے، اور وہ کوئی کسی کو روک نہیں سکتا، کوئی کسی کا ساتھ نہیں دے سکتا، کوئی کسی کو موت سے نہیں بچا سکتا. اور لاسٹ والا جو شعر ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ باد صبا مطلب ہوا اب چلے بھی اگر تو ہمیں سے کوئی فائدہ نہیں، ہماری بلا سے ہمیں سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ اب تو ہمارا جانے کا ٹائم آ گیا. لفظی مطلب اس کا یہ ہے کہ اب ہم چمن سے جانے والے ہیں، ہم رخصت ہونے والے ہیں، ہمارا جانے کا وقت آ گیا. اب اگر ہوائیں چلیں بھی تو ہمیں سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ہمیں ان کا کوئی شوق نہیں، اس سے کوئی ہمیں دلچسپی نہیں، ٹھیک ہے. اور ویسے اس کا مطلب یہ ہے دوسرا جو مطلب اس میں لکھا ہوا ہے الفاظ معنی کے حساب سے، کہ جو ہماری آرزو تھی وہ آرزو ہماری پوری نہیں ہوئی، اب اگر اس آرزو کے پورا ہونے کا وقت بھی ہو تو کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ ہماری موت کا وقت قریب آ گیا ہے. یہ ہیں آپ کے الفاظ معنی، یہ ہم پڑھ لیتے ہیں، اور جو اس کے علاوہ ہوں گے وہ میں آپ کو بتا دوں گی. قضا کا مطلب ہے موت، بساط کا مطلب ہے شطرنج کا چوکٹا، یہاں مراد دنیا. قمار کا مطلب جوا، بدقمار ایسا کھلاڑی جو ہنر مندی سے جوئے کی چال نہ چل سکتا ہو. عمر خضر طویل عمر حضرت خضر علیہ السلام کے باب میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے آب حیات پیا اور قیامت تک زندہ رہیں گے. مرگ کا مطلب ہے موت، نازا نہ ہو خرد پہ، کوئی اپنی عقل پر فخر یا غرور نہ کرے، انسان ایک حد تک ہی کامیاب ہوتا ہے. دانش کا مطلب ہے سمجھ ہوشیاری دانشوری عقل مندی. ہوائے عشق، عشق کی خواہش مراد محبوب کی آرزو کرنا. چمن سے جانا دنیا کو ترک کر دینا، چمن کا مطلب باغ بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. چلیں اب دیکھتے ہیں ہمارا مشق میں کیا کیا کام ہے. اس میں یہ آپ کے شارٹ کویشچن آنسر ہیں، پھر اشعار کا مطلب بتانا ہے. جب میں نے آپ کو الفاظ معنی بتائے ہیں تو آپ کو اشعار سمجھنے میں بہت آسانی ہو جائے گی، اور آپ کو تو خالی لائن میں لکھنا ہوتا ہے. اگلی کلاسوں میں آپ کو تشریح بھی کرنی ہوگی. تشریح میں کیا ہوتا ہے کہ بہت کھل کر شعر کا مطلب بیان کرنا ہوتا ہے، اور اس میں اس سے ریلیٹڈ شعر وغیرہ بھی لکھے جاتے ہیں. اب یہ تھوڑا سا دیکھیں لاسٹ میں جو لکھا ہوا ہے، جب کلام یعنی شعر میں کسی تاریخی واقعے، مانی ہوئی بات، فرضی حکایت یا مذہبی عقیدے کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے تو اسے سند تلمیح کہا جاتا ہے. مثلاً ہو عمر خضر بھی تو کہیں گے بوقت مرگ، ہم کیا رہے یہاں ابھی آئے ابھی چلے. مطلب اس میں ایک اس کی طرف اشارہ ہے نا، کوئی بات بتائی گئی ہے، مذہبی بات ہے یا کچھ الگ بات بتائی گئی ہے، تو اس لیے اس کو سند تلمیح کہا جاتا ہے. اس شعر میں خضر کے بارے میں یہ اشارہ ہے کہ ان کی عمر نہایت طویل ہے. اور آخر میں لکھا ہوا ہے اس غزل سے اپنی پسند کے 3 اشعار یاد کیجئے. آپ یاد کریں، اس میں بہت آسان آسان سے شعر ہیں، اور ہم نے بھی اپنی اسٹوڈنٹ لائف میں یاد کیے تھے اور ابھی بھی یاد ہیں. یہ والا شعر تو یاد ہی ہے، لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے. آگے ہم اپنا چلیں کام شروع کر لیتے ہیں. سب سے پہلے آپ ہیڈنگ ڈالیے غزل اول. اور اگر ہاں یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے، جیسے ایگزام میں اگر آتا ہے اور لکھا جاتا ہے کہ غزل کس کی لکھی ہوئی ہے تو آپ کو پہچان ہونی چاہیے. اگر آپ کو لاسٹ والا شعر یاد ہوگا نا جس میں شاعر کا تخلص ہوتا ہے تو آپ آرام سے بتا سکتے ہیں کہ یہ غزل جو ہے شیخ ابراہیم ذوق کی لکھی ہوئی ہے. چلیں اب ہم جو ہے الفاظ معنی کر لیتے ہیں. صنف کا مطلب ہے قسم، سخن کا مطلب ہے بات کہنا یا شعر، مفہوم مطلب اشعار شعر کی جمع، موضوع عنوان یکساں برابر، مصرے شعری لائن ہم قافیہ جو سننے میں ملتے جلتے ہوں، رائمنگ ورڈز ہوں. تخلص شاعر کا نام، مطلع پہلا شعر، مقطع آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتے ہیں. حیات زندگی، راہ فنا فنا ہونے والا مٹنے والا راستہ یعنی دنیا کی بے ثباتی. شاگرد سیکھنے والے، خطاب خاص نام. اصناف صنف کی جمع، طبع آزمائی کمال دکھانا، قصیدہ گوئی کسی کی تعریف میں شاعری. حقائق کا مطلب ہے سچائیاں فیکٹس. محیط چھائی ہوئی یعنی جو احاطہ کر رہی ہو، گھیرے ہوئے ہو. فلسفہ نظریہ، فکر سوچ خیال. غالب نظر آنا نمایاں ہونا. چلیں سوال جواب کر لیتے ہیں. ایک جملے میں جواب دیجیے زندگی اور موت کے بارے میں شاعر نے کیا کہا ہے.
شاعر کہتے ہیں کہ جب ہم دنیا میں آتے ہیں اور جب جاتے ہیں، زندگی اور موت میں ہمارا کچھ بس نہیں چلتا۔ سوال نمبر 2، شاعر نے اپنے آپ کو بدقمار کیوں کہا ہے؟ شاعر نے اپنے آپ کو بدقمار اس لیے کہا ہے کہ وہ اپنی چال میں کامیاب نہ ہو سکے۔ سوال نمبر 3، طویل عمر کے بعد بھی موت کے وقت انسان کیا کہے گا؟ طویل عمر کے بعد بھی موت کے وقت انسان کہے گا کہ پتہ ہی نہیں چلا کہ ہم یہاں کتنا رہے، ابھی آئے اور ابھی چلے، ایسا لگتا ہے ابھی آئے ابھی چلے۔ سوال نمبر 4، شاعر نے یہ کیوں کہا کہ انسان کو اپنی عقل پر فخر نہیں کرنا چاہیے؟ انسان کو اپنی عقل پر اس لیے فخر نہیں کرنا چاہیے، انسان اپنی عقل سے ایک حد تک کامیاب ہوتا ہے، موت کے آگے اس کی عقل بھی مات کھا جاتی ہے یا مار کھا جاتی ہے۔ آگے جو شعر ہیں ان کے جو ہے مطلب لکھنا ہے، جیسے یہ والا شعر تھا نا، کم ہوں گے اس بساط پہ، ہم سے بھی اس بساط پہ کم ہوں گے بدقمار، اور دوسرا ہو عمر خضر بھی، تو اس کا ہمیں مطلب لکھنا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ اس دنیا میں ہم جیسا کوئی اناڑی نہ ہوگا یا بہت کم ہوں گے جس کی ساری چالیں بیکار گئیں، کسی کھیل میں اپنی ہنرمندی نہ دکھا پائے یا نہ دکھا پایا بھی لکھ سکتے ہیں، اگر کوئی خضر کی طرح زندہ بھی رہ لے یعنی طویل عمر بھی پالے، پھر بھی موت کے وقت وہ یہی کہے گا کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا کہ کب یہاں آئے اور کب جانے کا وقت ہو گیا۔ ٹھیک ہے، اور بس ابھی آپ کا جو ہے کام کمپلیٹ ہو گیا، چھوٹا سا کام تھا، جلدی جلدی کر لیجئے۔ اردو سفر کو زیادہ سے زیادہ لائک، شیئر اور سبسکرائب کریے۔ اللہ حافظ۔